बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आर्मी चीफ जनाब हाफिज सैयद आसिम मुनीर शाह साहब पंजाब के वो इलाके में गए। ये इलाका जो है हमारा, ये सहराई इलाका है। इसके बिल्कुल बिलमुकाबिल जो ये बहुत बड़ा सहरा है। तो भारत ने अपनी साइड पे पाकिस्तान के दो दरियाओं सतलुज और रावी का पानी चोरी करके जो है डकैती मारकर वो उधर सरसब्दोशदाब कर लिया हुआ है। हमारी तरफ वो नहीं है। तो जिन्होंने पानी बेचा था उन्होंने कहा कि जनाब इधर भी नहर बनानी चाहिए। अयूब खान नहीं बेचा था ना, तो अदारे ने ओन किया उसको। उन्होंने कहा चलो हम भी अपनी तरफ एक नहर बना लेते हैं, तो इसका इफ्तिताह कर दिया और उस नहर के ऊपर काम शुरू हो गया। वैसे उस पर काम सुना है अब भी जारी है। ये पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि अभी भी उस पर एनएलसी जो है वो खुदाई का काम जारी रखे हुए है। हमें नहीं पता, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं। और पहले तो पीटीआई ने हाफिज साहब की और मरियम नवाज शरीफ की जो है वो एआई की वीडियो जारी की, घटिया किस्म की, ठीक है। और फिर उनके ऊपर किस्म की बदजुबानी की। और उसके बाद पीटीआई उसमें पीपल्स पार्टी उसमें कूद पड़ी। इशू जो था वो थोड़ा बहुत डिस्कस हो रहा था पंजाब में। मेरे जैसा शख्स भी आगे से कोई रिप्लाई नहीं कर रहा। फिर क्या होता है, फिर भारत इल्जाम लगाता है 22 को, फिर पाकिस्तान पे ऊपर हमला कर देता है और कहता है हम पाकिस्तान में हिट करेंगे। तो फौरी तौर पे सिंध से कुछ शरपसंद जो हैं और दहशतगर्द जो हैं वो निकल के इस नाम के ऊपर धरना दे देते हैं कि हमने ये नहरें नहीं बनने देनी। जो पंजाब वाटर अकॉर्ड के तहत अपने हिस्से का पानी इस्तेमाल करने के लिए जो नहर बनाएगा हेड सुलेमान की से एक नहीं, जो कि बारों बार चलती हुई और सतलुज के आगे आगे चलती, परली तरफ चलती हुई, यानी यूं कह लें निचली तरफ चलती हुई, वो जो है वो सहरा तक पहुंचेगी। और इस नहर ने आगे सिंध में भी जाना है और सीधा समंदर तक जाना है। तो ये जो सैलाब जो है ये जनूबी पंजाब को डुबो देता है और सतलुज जब सैलाब आता है तो फिर तो बहुत ही तबाही फिरती है। इसके सैलाबी पानी को सिर्फ डाइवर्ट करके हम उधर तक ले जाएंगे और वहां पे कुछ सरसब्जी और शादाबी की बात होगी। भारत ने जब हमला किया तो फौरी तौर पे नारायण था ना जनरल, जिसने एक पॉलिसी बनाई थी कि भारतीय फौज बढ़ के पाकिस्तान को दो हिस्से में तकसीम कर देंगे, साउथ पंजाब अलग हो जाएगा। उसकी पॉलिसी के एन मुताबिक अंदर से ही चंद शरपसंद उठते हैं, दहशतगर्द उठते हैं और वो कराची और पंजाब को दरमियान में से काट देते हैं। बज़ाहिर वो एहतजाज होता है, लेकिन वो भारत की एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक जीत होती है। अमित शाह उस पर तालियां बजाता है कि देखिए हमारी तो फौज को भी नहीं जाना पड़ा ना। उनका तो स्टांस ही यही रहा है हमेशा कि मशरकी पाकिस्तान में हमारी फौज तो नहीं गई थी, वो तो वहां पे मुक्ति बानी थी। हालांकि मुक्ति बानी को ट्रेन उन्होंने ही किया था, हथियार भी उन्होंने दिए थे और मुक्ति बानी की शक्ल के अंदर इंडियन फौज भी लड़ी थी, उनके कमांडोज भी लड़े थे। लेकिन वो तो यही कहते हैं। तो अब भी उन्होंने कहा कि देखिए हमने तो कुछ नहीं किया, पाकिस्तान लिटरली दो हिस्सों में तकसीम। इस दौरान इंडिया हमें धमकाता रहा। हमारे वजीर आजम ने फौरी तौर पे मिन्नत तरला करके उनकी सारी बातें मान के नहर नहीं खोदेंगे, पंजाब के चीफ मिनिस्टर को कहा कि नहीं आपने नहीं बोलना करके वो उन लोगों को वहां से सड़क से उठाया। अब वहां पे कौन लोग बैठे थे इस पे आपने नजर रखना। अब मैं आपको मामला लेके जाता हूँ आजाद कश्मीर में। अमित शाह कहता है आजाद कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो हमारे उसके मुताबिक हो रहा है, हमारे विजन के मुताबिक। आजाद कश्मीर के अंदर जो लोग कहते थे कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, भले वो जमात इस्लामी वाले थे वहां पे या भले वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वाले थे, ठीक है, उन सब को हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने मार मार के दुम्बा बना दिया। वो जो कोई एक दो सीटें जीत लेते थे वो भी उनसे छीन ली गई और उसकी बजाय वहां पे किन लोगों को लाया गया, तनवीर इलियास जैसे लोगों को। वहां पे किन लोगों को लाया गया, तेरे जो पैसे दे सकते, टिकटें बेचते हुए उत्थे फड़े गए सन ना ब्रिगेडियर साहब माशाल्लाह बारिश सन। तमाशा लगा दिया हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने, खास तौर पे फैज हमीद के दौर के अंदर। इतने पैसे दें तो आप चीफ मिनिस्टर बन जाएं, इतने करोड़ दें तो आपको मिनिस्टर बना देंगे, इतने करोड़ रुपए दें तो आपको मेंबर जिता देंगे। तमाशा लगा दिया, बाकायदा सेल लगा। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के चलाए जाने वाले अकाउंट बता रहे हैं कि देखिए जनाब ये दुबई के अंदर एक बहरा होता था वहां पे होटल में और अब ये ऑडियां चला रहा है, वो भी स्पोर्ट्स जिसकी छत ऊपर से तय भी हो जाती है, ये चला रहा है। आप हमें ये बता रहे हैं ना सर उस हम तो पिछले कम से कम 3 साल से चीख रहे हैं कि वहां पे धड़ाधड़ पैसा आ रहा है और बरास्ता यूरोप आ रहा है। बरतानिया का तो नाम बदनाम है यूरोप के अंदर, यहां से लोग भागे हुए हैं और वो ज़हनी तौर पे इतने क माजूर हैं, इतने क मजहूल हैं
کہ ان میں سے کئی اپنے مذہب سے پھر گئے، اسلام سے پھر گئے۔ رام مندر بنا، رام مندر کے اندر جو انہوں نے مورتی سجائی اس کو غسل دینے کے لیے، آزاد کشمیر میں ہے شاردا کے مقام کے چشمے کا پانی جس شخص نے بھیجا وہ وہاں پہ ایک دکاندار ہے، اس نے شاردا کا پانی باقاعدہ تبرک کے طور پہ بھیجا اور اس سے رام مندر کی مورتی کے پاؤں دھلوائے گئے۔ وہ ذہنی طور پہ اتنے مجہول ہو گئے۔ کچھ ایسے بھی واقعات ہوئے کہ لوگ اپنے مذہب سے پھر گئے اور ان کو انہوں نے لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے قتل کیا۔ یہ بھی واقعات ہیں، لیکن ہم ان کی طرف جانا نہیں چاہ رہے۔ یہ جو دھڑا دھڑ نیشنلزم اور سپرا نیشنلزم، یہ نیشنلزم کی تاریخ ایک الگ تاریخ ہے۔ کشمیر کے اندر 50 کی دہائی میں، 60 کی دہائی میں کون سا نیشنلزم مارا گیا، اور پھر 80 کی دہائی میں کون سا مارا گیا، اور اب کون سا ایکٹیو ہے، یہ ہمارے پاس ایک ڈیٹیلڈ الگ سے رپورٹ ہے، اس کے اوپر ہم پھر بات کریں گے۔ لیکن سر آپ یہ دیکھیے کہ ان لوگوں کے اوپر پیسے خون کی طرح برس رہے تھے، اور یہاں پہ ہماری اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ شاپنگ پلازا کھول کے بیٹھی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، 1 کا 10، 1 کا 10، 1 کا 10۔ مطلب اگر آپ کے پاس وہاں کے چیف منسٹرشپ کے لیے تنویر الیاس ہی آپشن بچتا ہے، پر پہلی فرصت کے اندر نا اس کام سے توبہ کر لیجئے، یہ آپ کے بس کی بات نہیں۔ اصل قصور یہ پروسیس کس طرح چلا، جو پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، جو آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر کی آزادی کی بات کرتے تھے، جو کہتے تھے کشمیر بنے گا پاکستان، ان کو باقاعدہ کند چھری کے ساتھ ذبح کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، اور یہ مشرف کے دور سے سٹارٹ ہوا اور اس کا خاتمہ ہو گیا جب فیض حمید صاحب ISI میں داخل ہوئے نا۔ اب جب آپ نے ان لوگوں کو ختم کر دیا، ان کی آوازوں کو دبا دیا، اور ان کے ساتھ جو ظلم ہوئے ہیں وہ یہ زبان کہتے ہوئے کانپ ہوتی ہے، اب ان کا کچھ تو نتیجہ آنا تھا، وہ آپ نے دیوار ہی گرا دی جو اس کے سامنے کھڑی ہوتی تھی۔ اب بھی اگر آپ دیکھیے مسلم کانفرنس کے لوگ اپنے تمام تر وہ بھگتا کے سائیڈ پہ نہ ہوتے تو یہ کان کترے تو آپ کو لے دے گئے تھے نا، ٹھیک ہے نا۔ تو ذرا سوچئے گا صحیح سر جی، میں خادم ہوں آپ کا، میں کبھی گستاخی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، ٹھیک ہے، خادم ہوں آپ کا، لیکن ذرا سوچئے گا تو صحیح کہ ان لوگوں کو جس طرح سے آپ نے ظلم کا نشانہ بنایا اور بھیڑ بکریاں بنا کے ان کی خرید و فروخت کی ہے، پھر اس کا کچھ تو وہ دین دینا پڑے گا نا۔ اور دکھ کی اور تکلیف کی بات یہ ہے کہ یہ اس کا خراج بہت زیادہ خون کی شکل میں دینا پڑے گا، میرے کئی بچے شہید ہوں گے۔ اس آزاد کشمیر میں جو صورتحال پیدا کی ہے وہ بھارت کی خواہش کے عین مطابق، اس وقت بھارت نے 3 جگہ کے اوپر پاکستان پہ حملہ کیا ہے، وادی لیپا ہے، نیلم ہے اور ایک اور جگہ ہے۔ تینوں جگہوں کے اوپر فل فلیج جنگ ہوئی ہے پچھلے 4 دنوں کے اندر، اگرچہ اس میں پاکستان کی کیجویلٹیز کوئی نہیں ہوئی ہیں، 1 یا 2 زخمی ہوئے ہیں، ہم نے ان کے 19 یا 20 پھڑکائے ہیں، بقائد ڈیڈ باڈیز ہیں، تو خبر نہ ادھر سے جاری ہوئی ہے نہ ادھر سے جاری ہوئی ہے۔ میں بھی جاری نہیں کرنی سی، وہ جیو دا باندر لے کے پہنچ جائے گا، ٹھیک ہے نا، ہاں آپ پارے پہنچ جاندہ میری شکایت لان کہ دیکھو ایک ہی کہہ رہے گل، اے خبر تسی مینوں کیوں نہیں دیتی۔ میں تو ممتاز بھٹی صاحب کو کوٹ کر رہے ہیں سر، وہ سینئر جرنلسٹ ہیں اسلام آباد کے، تو انہوں نے کہا جی کم از کم 3 جگہوں پہ پچھلے 3 دن کے اندر جو کچھ ہوا ہے وہ فل فلیج جنگ کے ضمن میں آتا ہے۔ سر یہ 10 مئی کو نپٹا لیتے نا تو یہ والا رولا نہیں پڑنا تھا، لیکن خیر بہرحال وہ جناب جیو کا باندر جو ہے، اس ایسے ہی غلیظ آدمی کا ذکر آ گیا تو وہ شکایت لگانے ہماری پہنچ جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے خبر نہیں چلنے دی۔ اب جب نہ انڈیا نے چلائی ہے نہ ہم نے چلائی ہے، لیکن ممتاز بھٹی صاحب کی خبر اتھینٹک ہوتی ہے، انہوں نے گراس روٹ لیول سے خبر لینی ہوتی ہے، کئی تو ان کے بھتیجے بھانجے ہیں فوج کے اندر، تو وہ ان سے فون کر کے پوچھ لیتے ہیں براہ راست کہ بیٹا یہ کیا ہوا ہے، انہیں پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ راوی ہیں کہ وہاں پر انہوں نے جو ہے 3 جگہوں کے اوپر باقاعدہ حملہ کیا ہے، سڑک روک لی گئی ہے، احتجاج ہو رہا ہے، اور ادھر سے بھارت کا اٹیک آ رہا ہے جو سندھ میں ہوا تھا نہروں کے نام کے اوپر، اور ابھی بھی خبر وہی ہے، حقائق وہی ہیں کہ اندر فل انہوں نے کر دیا اور باہر سے انڈیا کا اٹیک آ رہا ہے۔ ماڈل سیم ہے ان کے پاس، انڈیا کے پاس ماڈل سیم ہے جو انہوں نے ایگزیکیوٹ کیا۔ یہ کامن پوائنٹ آپ ذرا دیکھیے گا، اس کو 1 منٹ کے لیے تجزیہ ضرور کیجیے گا، جو وہاں پہ ہوا تھا مئی کی وار کے اندر وہی انڈیا ریپلیکیٹ کر رہا ہے، اس لیے وہ کہہ رہا ہے آپریشن سندور جاری، آپریشن سندور جاری ہے نا، آپریشن سندور کی حکمت عملی بھی ریپلیکیٹ ہو رہی،
3 جگہوں کے اوپر اٹیک ہونا، اور بڑے اہم جگہیں جہاں پہ وہ پاکستان کے اندر آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آ چکے ہیں، مطلب آئے ہوئے ہیں نقشے میں ہی جو مستقل جگہ ہیں ان کی، اور 3 جگہوں کے اوپر اٹیک ہونا اور اندر سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کر دیے جانا، سر کچھ دھیان کیجئے سر۔ تو یہ میرے ذہن میں آیا، میرے ذہن میں جو آیا میں نے عرض کر دیا۔ ہو سکتا ہے میری بہت ساری خدشات غلط ہوں، ہو سکتا ہے میری بہت سارے چیزوں کو دیکھنے کا اینگل غلط ہوں، تو بجائے اس کے کہ ساڈے اتنے پابندیاں لواؤ یا سانوں اتنے کسیٹو سینٹ دے وچ یا قومی اسمبلی چ ویسے دس دینا کہ نہیں آپ کی یہ بات جو ہے یہ درست نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔